بسم الله الرحمن الرحیم. سبق صوم تیسیر المنطق، نظر و فکر و منطق کی تعریف، منطق کی غرض اور موضوع. دا په هر علم کې ضروری ضروری خبرې وي چې د دې علم تعریف څه دی، د دې علم موضوع څه دی، د دې علم غرض څه دی. ګورئ، دو یا زیادہ تصور کو آپس میں ملا کر کسی نامعلوم تصور کو حاصل کرتے ہیں. جیسے مثلا ہم کو حیوان کا علم ہے اور ناطق کا علم بھی ہے، دونوں کو ملائے تو حیوان ناطق ہوا. ان دو تصوروں سے ہم کو انسان نامعلوم کا علم ہو گیا، انسان نامعلوم کا علم ہو گیا. حیوان زان لو ناطق چزان لشی، دا دو تصور دی اور دا دو چیز دی، دا مونگا را یوزے کلا اور دا دینم انسان رو کو حیوان ناطق انسان تا ہوئی. پوشوی کنا دو معلوم تصور چی را یوزے کی دو معلوم تصور معلوم معلوم چی نا معلومی بیا بیسنگا معلوم ہے چی خدر تا معلومی کنا سوچ کا خبر تا لگا خان نما چی دو معلوم را یوزے کی اور یو درم نامعلوم سیست سکی حاصل کی درم نامعلوم سکی دا دی تعریف سے گوری ہوتا. اور ان دو تصوروں معلوموں کو جن سے نامعلوم تصور کا علم ہوا ہے تعریف اور معرف کہتے ہیں. اسی طرح دو تصدیق یا زیادہ کو ملا کر کسی نامعلوم تصدیق کو معلوم کرتے ہیں. دو تصدیق کا بدرتا معلوم ہی درم نامعلوم سے کے معلوم ہے. جیسے ہم کو یہ بات معلوم ہے کہ انسان جاندار ہے، دا یو تصدیق تے دویم. اور یہ بھی علم ہے کہ ہر جاندار جسم والا ہے. ان دونوں باتوں کو ہم نے ملایا تو ہم کو اس بات کا علم ہوا کہ انسان جسم والا ہے، انسان جاندار ہے اور ہر جاندار جسم والا ہے. الگ منطق کے جو قانون اس دیکھ ہاں چھ دو جملے یہ ہوئے کہ پاگی کی یو شنٹ کیا بتے لڑا کے تو جاندار جاندار چھتے لڑا کسے پاتی کی گی. ہر انسان جسم والا ہے دا یو نامعلوم تصدیق تیمونگ تسشو دا دا قائدے و قوانین دیگنا ٹولا ادرے مرز دا منطقہ صرف دماغو کے کینوا چھ منطق کی دو جملے یہ ہوئے کہ پاگی کی یو یو شنٹ کم شیا بتے لڑا کے اگر درے میں خبر چھتے روخ کدا بتے نوے خبر ہے دیتے نتیجہ ہوئی صحیح شو. ان دو تصدیق معلوم کو جن سے نامعلوم تصدیق حاصل کرتے ہیں دلیل اور حجت کہتے ہیں. گورا التجکم تصورو نہ ہوگا نا اگے تے تعریف و معرف ہے اور چھ تصدیق کی نو اگے تے دلیل و حجت ہوئی. اسی طرح دو علموں یا زیادہ کو ملا کر کسی شے نامعلوم کے معلوم کرنے کو فکر اور نظر کہتے ہیں. دیکار تصوری دا کمکار دے جکڑے دے نظر و فکر. کبھی اس ملانے اور ترتیب میں غلطی بھی ہو جاتی ہے. کلا کلا پتہ کہ سڑے سشی دا منگتا مرقات کی بہرائشی چھ کم خلق دا ہوئی چھ دنیا ہمیشہ دا پارا دا دنیا سدا اغیم پدی منطقونوں کی غلط چھوی دی خان. ایسی غلطی کی اصلاح جس علم سے ہوتی ہے وہ منطق ہے. پس منطق وہ علم ہے جس سے کسی شے کی تعریف اور دلیل بنانے میں خطا ہونے سے حفاظت ہو. دے تعریف شو ہاں صحیح شو طالب جان پدغا نامعلوم تصور حاصلو لو کے اور نامعلوم تصدیق حاصلو لو کے دا غلطے نہ بچ کے دو تصوئی منطق خواہ گوری وردہ. اور غرض اس علم کی فکر اور غور کا صحیح ہونا ہے. غرض اسے دے عمدق کا فکر صحیح کول کا نا. اس کے بعد یہ سمجھو کہ جس شے کے حالات سے کسی علم میں باس ہو اس شے کا موضوع ہوتا ہے. یہ لکھا کم علم کے جائے کم شینہ باس کی گیا غم ددق علم سے بھی منطق کا موضوع وہ تعریفات اور دلیلیں ہیں جن سے نجانے ہوئے تصور اور نجانے ہوئے تصدیق کا علم حاصل ہو. یہ لکھا طالب جان عمدقا معلوم تصورونا او معلوم تصدیقونا چی دی دینا مونگ نا معلوم سیز معلوم ہو کنا نم باس پا مد آگے نا کو کنا پوین شوئی نم مغا دیس شوا موضوع شبز دا دی دا تاریخ دیکی چسے غوختی دا بولی کے خطالب جان ادا خو یو سبق شو کنا.